बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय फैमिली, क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। अपने अपने कामों में मसरूफ होंगे। अल्लाह ताला सबको खुशियाँ दे। रब ताला बे औलादों को औलाद, बीमारों को शिफा, बेरोजगारों को रोजगार दे दे। अल्लाह ताला मोहताजी से बचाए हर इंसान को। तो आज का ब्लॉग करते हैं शुरू। ब्लॉग या मैं नहीं चाहती हूँ मैं किसी पे कोई रिव्यू दूँ, लेकिन देखते हैं क्योंकि हम लोग, मैं बार बार वही कहती हूँ, शायद जुमला भी घिस पिट गया बेचारा, कि अगर हम एक फैमिली की तरह हैं, हम एक फैमिली हैं, सब यूट्यूबर एक दूसरे को देखते हैं, महसूस करते हैं एक दूसरे की तकलीफ, पर एक तकलीफ को हम महसूस नहीं करते हैं। जिनको हमारी ज़रूरत है हम उनके काम नहीं आते हैं। और हर कोई अपने अपने चक्करों में लगा रहता है कि व्यूज़ बढ़ें, चाहे उसके लिए कुछ भी करना पड़े। इंसान, क्या बोलूं यार, जो है वो सच तो बोलो। कि किसी एक ने शादी कर ली है तो सबकी बीवियां निकल आई, कोई आगे कोई पीछे, किसी की पुरानी बीवी, किसी की नई बीवी, किसी की वो ना, किसी के कोई बीमार हो गया तो सबकी कोई ना कोई, अल्लाह ना करे कोई बीमारी निकल आई। कोई ज़रूरतमंद है तो सबके, खैर ज़रूरियात तो सबके होते हैं। तो एक अंबर का मसला भी चल ही रहा था। तो अब आज मैंने फिर एक नया तमाशा कल से मैं देख रही हूँ कि सबा अहमद व्लॉग, इन्होंने पहले भी एक ऐसा ही कुछ ड्रामा क्रिएट किया था, जो कि फिर अजीब व गरीब तरीके से वो अपने इख्तिताम को पहुंचा। फिर भाई का मसला खड़ा हो गया कि भाई ने दूसरी शादी कर रहा है, यूट्यूबर से शादी कर रहा है। फिर जी वो अजीब व गरीब से वो झाग की तरफ बैठ गया। और अभी फिर वही मियाँ बीवियों ने एक मसला शुरू कर दिया। बीवी ब्लॉग, अपना चैनल वही है, दोनों साथ में ये ब्लॉगिंग करते हैं मियाँ बीवी। और शौहर वीडियो बनाता है, बीवी अपने काम धंधों में लगी रहती है। और अब ये हो गया कि जी मियाँ बीवी अलहदा हो गए। शौहर घर से निकल गया रोता हुआ, और बीवी अपने घर में रो रही है कि हमें छोड़ के चला गया, वापस नहीं आ रहा। और शौहर कह रहा है कि सबा मतलबी है। हालांकि अभी कुछ दिन पहले मैंने इनका वीडियो देखा था कि इसने एयर कूलर और ओवन लेके आया था। तो ओवन, हालांकि उसको, सबा को शायद पता भी नहीं था कि ओवन आया है, तो उसका पता था। और ओवन आया, बड़ा खुश हो रही थी ये वो। और अभी जी ये कह रहा है कि सबा को गाड़ी भी चाहिए, बंगला भी चाहिए, किसी चीज़ में खुश नहीं है। हालांकि सबा, आप लोगों ने सबने देखा होगा कि ये लोग बैठ के चटनी के साथ भी खा रहे थे, खुश थे। और अपनी छोटी मोटी चिप्स विप्स बेच के तब भी खुश हो रहे थे। और आजकल अल्लाह ने दिया है, अल्हम्दुलिल्लाह, घर बन गया, फ्रिज आ गया, मशीन आ गई, वॉशिंग मशीन आ गई, मोटर वगैरह लग गए। तो अब फिर ये रोना धोना। तो यार, मैं शुरू से मैंने अपने लिए ये कहा कि जी मैं कैंसर की मरीज़ हूँ, तो मेरा इलाज चल रहा है वो है इसमें। लेकिन मैंने रो धो के ये नहीं कहा है कि भी जो मेरी किस्मत में व्यूज़, जो अगर चैनल चल रहा है तो मोस्ट वेलकम, अगर नहीं चल रहा है, वो मेरी किस्मत, नहीं चल रहा है तो नहीं चल रहा है। अब मैं क्या क्रिएट करूँगी जी? मुझे घर घर से धक्का दे के निकाला है क्योंकि मैं बीमार हूँ। और मेरी
کیئر نہیں ہو رہی ہے اور میرا خیال نہیں کیا جا رہا ہے. تو یار چھوٹے موٹے تکلیفیں ہر گھر میں ہیں، چھوٹے موٹے جھگڑے میاں بیویوں کے ہر گھر میں ہوتے ہیں، لیکن یہ کون سا طریقہ ہے کہ وہ نا تم بری طرح آدمی ہو کے رو رہے ہو. جی میری تو ماں باپ کی خدمت نہیں کرتی ہے. آپ لوگوں نے دیکھا ہر کام میں وہ بیچاری لگی رہتی ہے کہ وہ تو کون خدمت کر رہا ہے. مہمانوں کا دیکھ بھال نہیں کر رہی، وہ بھی آپ لوگوں نے شاید دیکھنے والوں نے دیکھا ہوگا کہ مہمانوں کی کتنی عزت، وہ بچی کتنا خیال رکھتی ہے، تو مہمانوں کا خیال نہیں کرتی ہے. اب میں صبا کے ساتھ نہیں رہوں گا، چینل بھی دے دیا، گھر بھی دے دیا، گاڑی بھی اس کو دے دی. اب میں دوسری لے کے آؤں گا، پھر اسی گھر میں آؤں گا اور میرے ماں باپ کی وہ خدمت کرے گی، وہ دیکھ بھال کرے گی، مہمانوں کا دیکھ بھال کرے گی، صبا نہیں کرے گی. 2 دن پہلے اس کی پریگنیسی کا وہ ہو رہا تھا کہ جی وہ پریگننٹ ہے، بیبی آنے والا ہے، یہ ہے وہ. یار مجھے یہ الٹے سیدھے الجھنیں سمجھ میں نہیں آتی. قسم خدا کی میں اپنے فیملی کی طرح دل پہ لے لیتی ہوں. حالانکہ میرے بچے کہتے ہیں یار یوٹیوب وہ نا ایک سمجھو کہ ایک ڈرامہ ہے، ہر کوئی اپنے طریقے سے چلا رہا ہے، وہ ان کا مسئلہ ہے، تم کیوں پریشان ہو رہی ہو. لیکن مجھے پریشانی ہوتی ہے اپنے گھر کے فردوں کی طرح کی، یار کیوں ہو رہا ہے ایسا. تو خدا را اپنے اللہ پہ یقین کرو اور اپنے قسمت پہ. کہتے ہیں نا کہ جتنا لکھا ہوا ہے اس سے بڑھے گا نہیں اور اس سے گھٹے گا نہیں. روزی رازق رزق دینے والا ہے، وہی رزق دے گا. کیسے دینا ہے یہ ایک قول تو آپ لوگوں نے سب نے سنا ہوگا، پڑھا بھی ہوگا کہ حضرت علی نماز کے لیے چلے گئے تو اپنے گھوڑے کا جو تھا لگام کسی بندے کو دے کر گیا کہ یہ آپ اس کو سنبھالو اور میں نماز پڑھ کے آتا ہوں. باہر آ کے پھر واپس آئے تو وہ لگام اور ذہن وغیرہ گھوڑے پہ نہیں تھے. تو حضرت علی نے ادھر ادھر دیکھا، آگے جا کے کسی دکان سے کسی نے پوچھا کہ بھئی وہاں پہ پرانی چیزیں ملتی ہیں، تو جا کے دیکھا وہی چیزیں. تو حضرت علی نے کہا ہے کہ بھئی جو بھی ہے اتنے ٹکے کی یا 2 ٹکے کی اس نے وہ چیزیں لگام وغیرہ خرید کے بولا کہ میں نے دل میں سوچا تھا کہ بھئی وہ اس نے لگام پکڑا ہے تو میں اس کو اتنے 1 ٹکا یا میں اس کو دے دوں گا اس کی اجرت کا کہ وہ میرے گھوڑے کا خیال رکھے. لیکن پیسے وہی ملے، اس نے چوری کر کے وہی ٹکا اس کو مل گیا اور حضرت علی دے دیتے تو اس کو حلال کا اس کو وہی ٹکا ملتا. تو سیم ایسے ہی ہے، جو ہماری قسمت میں لکھا ہے وہ ہمیں ملے گا. نہ ہم شہنشاہی خود حاصل کر سکتے ہیں، تو اگر ہمارے نصیب میں شہنشاہی لکھی ہوئی ہے تو کوئی نہیں روکے گا. تو اس لیے آپ لوگوں سے التجا کرتی ہوں کہ خدا را ضرور بلاگنگ کریں، ضرور ایک دوسرے کو برا بھلا بھی کہیں، لیکن حق سچ پہ ناحق نہ بولیں. ایک دوسرے کو میاں بیوی گندا نہ کریں، اپنے خاندان کا نام مت ڈبوئیں. میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہوتے ہیں، کہتے ہیں کہ میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہیں. تو خدا را ایک دوسرے کو ڈھکو، نہ کہ ایک دوسرے کو ننگا کر کے کھڑا کر دو. تو آج کے لیے بس اتنا ہی. اگر اچھا لگے تو لائک شیئر سبسکرائب کریں، اگر نہیں اچھا لگے تبھی پلیز یار کچھ تو ہیلپ کریں. تو اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں اور مجھے رکھیں دعاؤں میں یاد. اللہ حافظ.